औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सूरतुल नहल चल रही है हमारी और आयत नंबर 45। अफ़अमिनल्लज़ीना मकरू अन यक्सिफ़ल्लाहु बिहिमुल अर्दा। फिर जिन लोगों ने बड़े बुरे मकसदों के लिए तदबीरें की हैं, क्या वो इस बात पर मुतमिन हो गए हैं कि अल्लाह उन्हें ज़मीन में धंसा दे, या एक ऐसी रात से अज़ाब आ नाज़िल हो जिसका उन्हें वहमो गुमान भी ना हो, या ऐन उस वक्त जब वो तंगो दो कर रहे हों, अज़ाब इलाही इन्हें आ पकड़े कि वो अल्लाह को आजज़ नहीं कर सकते, या उन्हें डरा दे फिर पकड़े, क्योंकि बिलाशुबा तुम्हारा परवरदिगार बड़ा ही शफ़क़त वाला और रहम वाला है। क्या इन लोगों ने अल्लाह की मखलूक़ात में से किसी चीज़ पर भी गौर नहीं किया कि हर चीज़ का साया दाएँ और बाएँ से ढलता रहता है और अल्लाह के आगे सजदा करते हुए ढलता है, और ये कि सब उसके आगे आजिज़ दरमांदा हैं। और तुम लोग अच्छी तरह गौर व फिक्र करके देखो, आसमान में जितनी चीज़ें हैं और ज़मीन में जितने जानवर हैं, सब अल्लाह के आगे सरबर सुजूद हैं। नीज़ फरिश्ते और जानवर सरकशी नहीं करते, और वो अपने परवरदिगार से डरते रहते हैं जो इनके ऊपर मौजूद है, और जो कुछ हुक्म इन्हें दिया जाता है उसकी तामील करते हैं। सजदा कर लें, फिर सजदा आप सजदे में भी कर लेना अगर करना हो तो। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आयत नंबर 51 है। वक़ाल अल्लाहु ला तत्तखिज़ू इलाहीनी, और अल्लाह ने फरमाया, अल्लाह ने फरमाया वो मबूद अपने लिए ना बनाओ। हकीकत ये है कि दो मबूद अपने लिए ना बनाओ। हकीकत यह है कि वही एक मबूद है। तो देखो सिर्फ मैं ही हूँ, बस सिर्फ मुझसे डरो। वलाहु मा फिस समावाति वल अर्दी, और उसी के लिए है जो कुछ आसमानों और ज़मीन में है, और उसी के लिए दायमी दीन है। फिर क्या तुम अल्लाह के सिवा दूसरी हस्तियों से डरते हो? और नेमतों में से जो कुछ तुम्हारे पास है सब अल्लाह की तरफ से है। फिर जब तुम्हें कोई दुख पहुंचता है तो उसके आगे नाला उजारी करते हो। फिर जब वो तुमसे दुख दूर कर देता है तो तुम में से एक ग्रोह माअन अपने परवरदिगार के साथ दूसरी हस्तियों को शरीक बनाने लगता है, ताकि जो नेमत हमने उसे दी इसकी नाशुक्री करे। अच्छा फ़ायदे उठा लो, फिर एक वक्त आएगा कि तुम मालूम कर लोगे। और हमने जो कुछ रिस्क इन्हें अता दिया है, इसमें ये इन हस्तियों का भी हिस्सा ठहराते हैं जिनकी हकीकत की इन्हें खबर नहीं। वल्लाह तुमसे ज़रूर इस बारे में बाज़पुरस होगी कि कैसी इफ्तराज़ परदासियाँ तुम किया करते थे, और ये कि अल्लाह के लिए बेटियाँ ठहराते हैं, इसके लिए पाकीज़गी हो, और ख़ुद इनके लिए क्या वो जिनके ये और जिसके ये बड़े ख्वाहिशमंद है यानी लड़के। और जब इन लोगों में से किसी को बेटी पैदा होने की खुशखबरी दी जाती है तो इसका चेहरा काला पड़ जाता है और वो गम से डूब जाता है। जिस बात की खबर दी गई इससे बुराई की बात हुई, ऐसी बुराई की बात हुई कि लोगों से छुपता फिरे, जिल्लत कबूल करके बेटी को लिए रहे, या मट्टी तले गाड़ दे। अफसोस इन पर क्या ही बुरा फैसला है जो ये करते हैं। अल्लाह अकबर। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक दफ़ा किसी ने पूछा कि सहाबी ने कि जन्नत में कौन कौन जाएंगे। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा जन्नत में पैगंबर जाएंगे, शहीद जाएंगे, सदीक़ैन जाएंगे, और वो तकवा वाले जाएंगे, और दरगोर की हुई बच्चियाँ जाएंगी। अल्लाह अकबर के जिनको इस डर से दरगोर कर देते हैं कि या तो बेटियां जिल्लत हैं और या फिर बेटियां एक बोझ हैं। तो ये है कि अल्लाह तबारक व तआला ऐसे लोगों को जहन्नम में पहुंचाएगा जिन्होंने बेटी को जिंदा दरगोर किया, या बेटी के पैदा होने पे खुश भी नहीं हुए, बेजार ही रहे सारी ज़िंदगी। इसलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि जिसने 3 बेटियों की परवरिश इस तरह की जिस तरह हक है और बराबर की, तो वो और मैं जन्नत में ऐसे होंगे। 2 उंगलियां आपस में मिला के कहा कि ऐसे हम होंगे जिन्होंने 2 या 3, फिर किसी ने पूछा 2 बच्चियों की, फिर किसी ने पूछा 1 की भी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा 1 की भी। सुबहान अल्लाह। और इसके बाद आप खुद ही सोच लें कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 बेटियां कह दी, तो जिनकी माशाल्लाह 5-5, 6-6, 7-7, 8-8 बेटियां जिन्होंने की, और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह ही कहते रहे और अल्लाह का शुक्र अदा किया, तो सुन लें कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उन्हें कितना अपने करीब कहा है कि वो जन्नत में मेरे साथ होंगे। सुबहान अल्लाह। उसके बाद फिर है आयत नंबर 60। हकीकत यह है कि जो लोग आखिर पर यकीन नहीं रखते उनके लिए यही है कि अल्लाह की सुन्नतों का बुरा तसव्वुर करें। हालांकि अल्लाह के लिए तो बुलंद तरीन तसव्वुर है, वो सब पर गालिब और हिकमत वाला है। और अगर अल्लाह लोगों को उनके जुल्म पर पकड़ता तो मुमकिन ना था कि ज़मीन की सतह पर एक हरकत करने वाली हस्ती भी बाकी न रहती, लेकिन वो इन्हें एक खास ठहराए हुए वक्त तक ढील दे देता है। फिर जब वो वक्त मुकर्रर वक्त आ पहुँचता है तो ना तो एक घड़ी पीछे रह सकते हैं, ना एक घड़ी आगे। सुबहान अल्लाह। देखिए कैसी बात की अल्लाह तबारक व तआला ने कि अल्लाह की ज़ात के मुतल्लिक तुम लोग सही सोचते नहीं हो। इस तरह सोचो कि ये वो रब है कि जो तुम्हें तुम्हारे जुल्म पर पकड़ने लगे ना, उसी वक्त तो तुम्हारी दुनिया में बंदे ना नजर आए, सारे पकड़े जाए, लेकिन अल्लाह तुम लोगों को छोड़े रखता है और तुम्हें अपनी नेमतें भी देता है, और एक वक्त मुकर्रर है जिस पर जाके पकड़ता है। और ये कि अल्लाह के लिए ऐसी बातें ठहराते हो जिन्हें खुद अपने लिए पसंद नहीं करते, उनकी ज़ुबानें झूठे वादों में बेबाक हैं, और उनके लिए अच्छाई है, हालांकि इनके लिए दोज़ख की आग है, और ये सबसे पहले इसमें पहुंचने वाले हैं। यानी अपने लिए वो बातें पसंद करते हो ना, वो अल्लाह के लिए भी पसंद नहीं करते। यानी बंदा ये सोचे कि चलो अगर जो चीज़ मुझे पसंद नहीं है मेरे रब को भी कैसे पसंद होती है। रब की बात कर रहे हो तुम, तो ये क्या चीज़ें हैं? बेटे अपने लिए तो बेटी हो, तो देखा हमने अभी पढ़ा कि चेहरा उतर जाता है, रंग उतर जाता है, काला पड़ जाता है, शर्मिंदगी में किसी से मिलता नहीं है।
کہ بیٹی ہو گئی. اور اللہ کے لیے کہتے ہیں فرشتے اللہ کی بیٹی ہیں. یعنی یہ دونوں چیزیں بری ہیں اللہ کے لیے کہنا, لیکن یہ بھی نہیں منہ سے نکالتے کہ یہ اللہ کے بیٹے ہیں. اللہ اکبر, سبحان اللہ. اللہ نے مجھے 6 بیٹیاں دی ہیں. سبحان اللہ. میرا میاں اتنا 63 سے محبت کرتا ہے, پوری نہ خاندان میں مشہور ہے. سبحان اللہ. اس بات کی اچھائی پر ہم شاہد ہیں کہ ہم نے تجھ سے پہلے کتنی ہی امتوں کی طرف رسول بھیجے, شیطان نے لوگوں کو ان کی بد عملیاں اچھی کر دکھائیں, سو وہی حال آج بھی ہو رہا ہے. وہی شیطان ان منکروں کا رفیق ہے اور ان کے لیے عذاب دردناک ہے. اور ہم نے تجھ پر الکتاب نہیں اتاری ہے مگر اس لیے کہ جن باتوں میں یہ لوگ اختلاف کر رہے ہیں ان کی حقیقت ان پر واضح کر دے, اور ایمان والوں کے لیے یہ ہدایت اور رحمت ہے. اس کے بعد فرمایا کہ اللہ نے آسمان سے پانی برسایا, پھر اس کی آبپاشی سے زمین کو جو مردہ ہو چکی تھی زندہ کر دیا. بلا شبہ اس صورتحال میں ان لوگوں کے لیے ایک نشانی ہے جو سنتے ہیں. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ جو زمین کی مثال دیتے ہیں نا کہ یہ پانی برسا, مردہ زمین تھی زندہ ہو گئی, ہم کتنی دفعہ پڑھتے ہیں. یہ اس لیے مثال دیتا ہے کہ دیکھو جس طرح زمین زندہ ہوتی ہے نا, کس سے, جب پانی برستا ہے. تو اسی طرح یہ قرآن پڑھو تو تمہارے دل جو مردہ ہے نا وہ زندہ ہو جائیں گے, ورنہ تو مردہ ہی ہو. پھر وہ تم بھی اسی طرح زندہ ہو جاؤ گے جس طرح یہ زمین زندہ ہوتی ہے. اس کے بعد بلا شبہ تمہارے لیے جو چوپایوں میں سوچنے سمجھنے کے لیے بڑی عبرت ہے. ہم ان کے جسم سے خون اور کثافت کے درمیان دودھ پیدا کر دیتے ہیں. یہ پینے والوں کے لیے ایسی لذیذ چیز ہوتی ہے کہ پوری دنیا کے رہنے والے لوگ بے غل و غش پی لیتے ہیں. اور اس طرح کھجور اور انگور کے درختوں کے پھل ہیں کہ ان سے نشہ آور ارق اور اچھی غذا دونوں طرح کی چیزیں تم حاصل کرتے ہو. بلا شبہ اس بات میں ان لوگوں کے لیے بڑی نشانی ہے جو عقل سے کام لیتے ہیں. ایک دفعہ نبی کریم, دوست سے مجھے یاد آ گیا, ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس ایک بندہ آیا. اس نے کہا میں نے آپ کے ساتھ نا, کافر تھا, میں نے آپ کے ساتھ رہنا ہے اور اس کے بعد پھر اسلام اگر میری سمجھ میں آیا تو میں قبول کروں گا. اس حدیث کا نا مفہوم یہ ہے. تو وہ رہا, تو جب پہلی دفعہ آیا تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا جاؤ اس کے لیے دودھ کا ایک پیالہ لے کر آؤ. تو اس نے پیالہ دھڑا دھڑ پی لیا. اس کے بعد اور لے کے آؤ, وہ بھی پی لیا. تیسرا لے کے آؤ, وہ بھی پی لیا. اسی طرح وہ کرتا رہا, مطلب کہ کل بھی, ایک دن بھی, اس کے بعد بھی جو ٹھہرا. پھر اسلام میں رہتے ہوئے جب اسلام کو سمجھا, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو سمجھا, تو اس نے کہا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مجھے آپ کلمہ پڑھائیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کلمہ پڑھایا, پھر اس کو دودھ پلایا. پہلے 2-3 گھونٹ میں اس کا پیٹ بھر گیا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ مومن کی نا, مومن جو بن جاتا ہے اس کی ایک آنکھ کھلتی ہے بھوک کے لیے, کافر کی نا ساری آنکھیں کھل جاتی ہیں, اس کا پیٹ نہیں بھرتا کیونکہ وہ دنیا کا بندہ ہے. اللہ اکبر. اس کے بعد ہے, اور دیکھو آیت نمبر 68, اور دیکھو تمہارے پروردگار نے شہد کی مکھی کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ پہاڑوں میں, درختوں میں اور چھپروں میں جو اس غرض سے بلندی بنا دیے جاتے ہیں اپنا چھتا بنا لے. پھر تو اے شہد کی مکھی ہر طرح کے پھلوں سے رس چوستی پھر, اور اپنے پروردگار کے ٹھہرائے ہوئے طریقہ پر پوری فرمان برداری کے ساتھ گامزن ہو جا. اس مکھی کے پیٹ سے مختلف رنگتوں کا رس نکلتا ہے. اس میں انسان کے لیے شفا ہے. بلا شبہ اس میں ان لوگوں کے لیے ایک نشانی ہے جو عقل رکھنے والے, عقل سے کام لیتے ہیں, غور و فکر کرنے والے ہیں. اب دیکھیے اللہ تبارک و تعالیٰ نے چند جانوروں کے نام لیے. ایک جانور چوپائے بتا دیا کہ تم اس طرح ان کو کھاتے پیتے ہو. دیکھیں سارے جانور جو ہے انسان کے لیے جو بنائے ہیں کوئی نہ کوئی حکمت ہے اور بڑے فائدے ہیں جانوروں کے. جن جانوروں کو ہم کھاتے نہیں ہیں ان کی اب یہ سیدھا کر دیں, یہ سیدھا کر دیں, یہ دھیان رکھا کریں, یہ یوں پکڑ کے نا اس کو سیدھا کریں. دیکھیں آپ صحیح ہے. چلیں, تو میں آپ کو بتا رہی تھی کہ جانور جتنے بھی ہیں نا سب فائدے ہی ہیں. جن جانوروں کو ہم کھاتے نہیں ہیں نا, جو حرام ہے, اللہ نے حرام کر دیے ہیں, ان کی بھی کھال سے, ان کی بھی ہڈیوں سے چیزیں بنتی ہیں اور وہ دوسرے ملکوں میں بکتی ہے. نہیں کوئی چیز جو ہے نا, کہتے ہیں نا ہاتھی زندہ 1 لاکھ کا, مرا ہوا 1.25 لاکھ کا, تو کیونکہ وہ بکتا بہت مہنگا ہے, اس کی چیزیں بہت بنتی ہیں. تو اللہ نے کوئی چیز ہم سے نا ایسی نہیں بنائی جن کا فائدہ نہ ہو. یہ جو 1-2 جانوروں کے ذکر کیے, دیکھیں وہ ذکر کرنے کے قابل نہیں ہے. دودھ کا ذکر کیا, کیسے جو اس کی لید اور اس کا خون, اس کے جسم کے اندر جو چیزیں ہیں ان کے درمیان سے ایک دودھ نکلتا ہے جو سفید, جس کے اندر اتنا سا ذرا نہیں آتا. پھر شہد کی مکھی کا ذکر کر دیا کہ دیکھو ایک مکھی ہے, دوسری بھی مکھیاں ہیں. ایک ضعیف حدیث ہے, مجھے وہ حدیث پر یقین تو نہیں ہے, اس میں کہا گیا ہے کہ شہد کی مکھی کے علاوہ ساری مکھیاں جہنم میں. تو بہرحال وہ حدیث ایک ضعیف ہے, تو مجھے تو اس کا کوئی نہیں لگتا کہ بھئی مکھیوں بیچاریوں کا اور کیا قصور ہے جو وہ جہنم میں جائیں. لیکن بہرحال تو اس کا پتہ نہیں مقصد کیا جو میری سمجھ میں نہ آیا ہو, یہ بھی بات صحیح ہے کہ سمجھنے کی بات ہوتی ہے. تو اب دیکھیں آپ کہ مکھی کا جو ذکر کیا ہے, ہم سورہ نحل جو پڑھ رہے ہیں, کہ کیا اس کا ذکر کیا ہے کہ اللہ نے اس کو اپنا حکم دے دیا اور یہ کہہ دیا کہ وہی کر دی ہے میں نے اس کے اوپر کہ جاؤ جگہ جگہ پھرو اور بلندیوں پہ اپنے گھر بناؤ. اور شہد کی مکھی آپ دیکھیں, جو شہد ہے نا وہ کئی قسم کا ہے. اور وہ کیوں کئی قسم کا ہے, کیونکہ جہاں جہاں سے جس طرح کا یہ رس چوس کے لاتی ہیں اس طرح کا شہد بنتا ہے. یاد ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کی 2 بیویوں نے آپس میں طے کر کے کہا تھا کہ آپ جو ہے وہ لہسن کا شہد, آپ کے منہ سے لہسن کی نا, مغافیر لہسن کو کہتے ہیں, مغافیر کی جو ہے نا وہ خوشبو آتی ہے. انہوں نے کہا میں تو نہیں شہد ہی پیا تھا. تو پھر کہتی ہیں ہو سکتا ہے وہ مکھی کہیں جا کے اس پودے پہ بیٹھتی ہو اور اس کو چوس کے لے آتی ہو, تو جس پہ بھی بیٹھے گی نا وہ اس کو چوس کر لے آتی ہیں. اور یہ بھی میں آپ کو بتاؤں کہ مکھیاں جو ہیں ان کی پوری ایک فوج ہوتی ہے, ان کے بادشاہ ہوتے ہیں, ان کی ملکہ ہوتی ہیں, ان کے وزیر ہوتے ہیں, پھر ان کے مزدور ہوتے ہیں, اور وہ ان کے حکم مانتے ہیں اور ان کے رتبوں کو جانتے ہیں. اور پھر جہاں جہاں جاتی ہیں علاقے میں, چاہے آپ یہاں سے وہ ریس کورس تک چلے جائیں,
واپس اسی جگہ پہ آتی ہیں اور انہیں پتہ ہے. اور آپ کو پتہ ہے جو نہ آئے یا دیر سے آئے یا کچھ حکم نہ مانے وہ جو بادشاہ مکھیاں ہوتی ہیں یا ملکہ ہوتی ہیں وہ انہیں مار دیتے ہیں, انہیں اپنے چھتے میں آنے نہیں دیتے. پھر یعنی اس قدر ان کی ایک ٹیم جو ہے نا وہ مینجمنٹ سے وہ کام کرتے ہیں. یہ اپنا ایسے کام نہیں ہو جاتا. پھر کہا کہ پھر ہم اگلی آیت پڑھتے ہیں, آیت نمبر 70. بڑی موبائل ہے یہ لگا لیں آشا سے میں نے بات کرنی ہے. بھئی میں یہ دیکھیں نا وہ 11 بج کے انہوں نے خود بیل نہیں دی ہاں نہیں آئی تو وہ خود دے دیں گی. پھر آج کل نا اس کا چھوٹا بچہ تنگ کرتا ہے, مجھے بتا دیا تھا رات کو اس نے. اچھا جی, پھر اس کے بعد آیت نمبر 17. واللہ خلقکم ثم یتوفاکم, اور اللہ ہی نے تمہیں پیدا کیا ہے پھر وہی جو تمہاری زندگی پوری کر دیتا ہے. اور تم میں سے کوئی بدترین عمر تک پہنچ جاتا ہے کہ سمجھ بوجھ رکھنے کے بعد پھر نادان ہو جاتا ہے. بے شک اللہ جاننے والا اور ہر بات کی قدرت رکھنے والا ہے. اور دیکھو اللہ نے تم میں سے بعض کو بعض پر بے اعتبار روزی کی برتری دی ہے. پھر ایسا نہیں ہوتا کہ جس کسی کو زیادہ روزی دی گئی ہے وہ اپنی روزی اپنے زیر دستوں کو لٹا دے, حالانکہ سب اس میں برابر کے حقدار ہیں. پھر کیا یہ لوگ اللہ کی نعمتوں سے سری منکر ہو رہے ہیں؟ اور اللہ نے تم ہی میں سے تمہارے لیے جوڑے پیدا کر دیے ہیں, عورت کے لیے مرد اور مرد کے لیے عورت, اور تمہارے جوڑوں میں تمہارے لیے تمہارے بیٹے اور پوتے پیدا کر دیے ہیں کہ ان سے تمہاری زندگی ایک وسیع خاندان کی نوعیت اختیار کر لیتی ہے. نیز تمہاری روزی کے لیے اچھی اچھی چیزیں مہیا کر دی ہیں. پھر کیا یہ لوگ جھوٹی باتیں تو مان لیتے ہیں اور اللہ کی نعمتوں کی حقیقت سے انکار کرتے رہتے ہیں؟ اللہ اکبر. اب دیکھیں ایک حدیث ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا قیامت کے دن نا اللہ انسانوں کو جتائے گا. اور کیا جتائے گا؟ وہ کہ اپنے احسانات جتائے گا کہ کیا میں نے تجھے اچھی بیوی نہیں دی تھی, کیا میں نے تجھے اولاد سے نہیں نوازا تھا, کیا میں نے تجھے گھر نہیں دیا تھا, کیا میں نے تجھے سواری نہیں دی تھی. یعنی ساری اپنی نعمتیں نا جو مین ہے دیکھیں گے چاندی ہیں اور بے شمار نعمتیں ہیں, تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان نعمتوں کو ان پر جتائے گا. اور پھر تمہیں آرام دیا, گھوڑے دیے, کچر دیے, یہ دیکھیں تمام چیزیں ہیں, یہ ساری چیزیں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اپنے بندوں پر جتائے گا. اور پھر کہا ہے کہ 73 میں یعبدون من دون اللہ, اور یہ اللہ کے سوائے ہستیوں کی پوجا کرتے ہیں, حاجت روا اور مشکل کشا سمجھتے ہیں, جو آسمان و زمین سے رزق دینے کا کچھ بھی اختیار نہیں رکھتی اور نہ انہیں کسی بات کا مقدور ہے. بس دنیا کے بادشاہوں پر قیاس کر کے اللہ کے لیے مثالیں نہ گھڑو. اللہ جانتا ہے کہ تم کچھ نہیں جانتے. اللہ ایک مثال بیان کرتا ہے, وہ سن لو. ایک غلام ہے کسی دوسرے آدمی کی ملک, وہ خود کسی بات کی قدرت نہیں رکھتا, اور ایک دوسرا آدمی ہے ہم نے اپنے فضل سے اسے اچھی روزی دے رکھی ہے اور وہ ظاہر و پوشیدہ اسے خرچ کرتا ہے. اب بتلاؤ کیا یہ دونوں آدمی برابر ہو سکتے ہیں؟ ساری ستائش اللہ کے لیے ہے, مگر اکثر آدمی ہیں جو نہیں جانتے. اب دیکھیں نا, ایک جو غلام ہوتا ہے اللہ نے کہہ دیا وہ غلامی میں وہ نہ اپنی مرضی سے خرچ کر سکتا ہے نہ اپنی مرضی کر سکتا ہے. اللہ نے تو تمہیں انڈیپینڈنٹ پیدا کیا ہے, آزاد پیدا کیا ہے. تمہیں رزق دینے والی ذات جو ہے نا وہ اللہ کی ہے, اور اللہ نے اپنے اگر بندے اور غلام بنائے ہیں نا تو ان کو ایک آزادی دی ہے کہ تم کرو. وہ خرچ بھی کرتا ہے, وہ جو مرضی کرتا ہے. بتاؤ یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ تم اپنے پیروں فقیروں کے مطیع ہو کے غلام نہ بنو. اللہ اکبر. پھر اس کے بعد اللہ نے ایک مثال بیان فرمائی, پھر ایک مثال اور بیان فرمائی کہ 2 آدمی ہیں, ایک گونگا ہے, کسی بات کرنے کی قدرت نہیں رکھتا, اپنے آقا پر بوجھ ہے, جہاں کہیں بھیجو کوئی خوبی کی بات اس سے بننا آئے. دوسرا ایسا ہے کہ گونگے ہونے کی جگہ لوگوں کو عدل و انصاف کی باتوں کا حکم دیتا ہے اور خود بھی سیدھے رستے پر ہے. کیا وہ یہ دونوں برابر ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ بھی ویسی ہی مثال ہے. اور آسمان اور زمین کی جتنی مخفی باتیں ہیں سب کا علم اللہ ہی کے پاس ہے. اور قیامت کا معاملہ بس ایسے سمجھو جیسے آنکھ کا جھپکنا, بلکہ اس سے بھی جلد. بے شک اللہ کی قدرت سے کوئی بات ظاہر نہیں ہے. واللہ اخرجاکم من بطون امہاتکم, اور اللہ نے تم کو تمہاری ماؤں کے شکم سے نکالا اور اس وقت تم کچھ بھی نہیں جانتے تھے. پھر تمہارے لیے شنوائی, بینائی, عقل کی قوتیں پیدا کر دی تاکہ تم شکر گزار رہو. اپنی نا یہ چیزوں کے لیے دعا کیا کریں اللہ سے کہ اے اللہ ہم لوگ پڑھتے ہیں وہ دعا, اللہم آفنی فی بدنی, اللہم آفنی فی سمعی, اللہم آفنی فی بصری. تو یہ تمام چیزوں کے لیے دعا اللہ تو نے دی ہے نا, تو بس ہمیں یہ تندرستی سے دیے رکھ ان میں, بلکہ قوت پیدا کر. ہماری آنکھوں کی بنائی کم ہے ٹھیک ہے, لیکن اللہ سے کہتے ہیں اللہ اس بنائی کو روشن کر دے. اللہ یہ تیرے ہاتھ میں ہے سب کچھ. آپ کبھی, میں کل بیٹھی تھی تو میں نا کوئی پتہ نہیں کہاں پر ہم گئے یا پتہ نہیں مجھے یاد نہیں آ رہا, شادی میں تھے تو میں نے کان نہ بند کر لیے. اچھا میں نے کان بند کیے نا تو ایک ہلکا سا کھولا کہ چلو, تو آپ یقین کریں کہ وہ آواز ایسے آ رہی تھی کہ جیسے دماغ کے اندر سے کوئی ہلکا سا بول رہا ہے. تو میں اس وقت یہ سوچ رہی تھی کہ یار یہ کیا نظام ہے, یہ کان کا کیا نظام ہے. کان کی ایک تار نا اندر سے ہلکی سی کوئی ہل جائے نا تو کروڑوں خربوں میں بھی نہیں ملتی, کہ اتنی مہنگی چیزیں ہم لگے پھرتے ہیں. کون بندہ کہتا ہے کہ میں غریب ہوں؟ بھائی تیری تو قیمت اپنی کروڑوں خربوں کی ہے, اس دنیا میں تیری قیمت کوئی ادا ہی نہیں کر سکتا اگر دیکھا جائے تو. اتنی مہنگی چیزیں ہم لگے پھرتے ہیں. کسی آنکھ کا نعمت بدل نہیں ہے, کوئی ناک کا نعمت بدل نہیں ہے, آنکھ کا نہیں ہے, پورا جسم. آپ سوچیں کہ کیا نظام اللہ تبارک و تعالیٰ نے بنا دیا. اس کے بعد پھر کہا آیت نمبر ہے 79, الم یروا الی الطیر, کیا پرندوں کو نہیں دیکھتے جو آسمان کی فضا میں مطیع و منقاد ہیں؟ اللہ کے سوا کون ہے جو انہیں تھامے ہوئے ہیں؟ بلا شبہ ایمان والوں کے لیے اس بات میں بڑی نشانیاں ہیں. اور اللہ نے تمہارے گھروں کو تمہاری سکونت کی جگہ بنا دیا, نیز تمہارے لیے 4 پایوں کی کھالوں سے گھر بنا دیے. وہ خیمے ہیں جن کو تم ساتھ لیے پھرتے ہو, کوچ کرو یا اقامت کی حالت میں ہو, دونوں حالتوں میں نہایت سبک. اور پھر 4 پایوں کی اونٹ سے اور روحوں سے اور بالوں سے, کتنے آسان کتنے ہی سامان ہے, مفید چیزیں بنا دی تاکہ ایک خاص وقت تک کام دیتی ہیں. اب دیکھیں اللہ نے گرمی سردی بنائی, اور اگر اس کا انتظام نہ کیا ہوتا تو بتائیں کیا کرتے.
पतले कपड़ों में या मोटे कपड़ों में सारा साल रहते। कैसे अल्लाह ने अपने जानवरों से हमारे लिए गर्म कपड़े, ऊन के कपड़े, रुई जिसकी हम रजाइयाँ बनाते हैं, अल्लाह ने अगर सर्दी दी उसका इंतजाम भी दिया पहले। अल्लाह ने इंसान बनाया ना, मैं आपको बताऊं तो पूरी कायनातें उसके आगे बिछा दी भर भर के कि ये चीज़ें उससे चाहिए। हम एक बेटा ही शादी करते हैं ना तो उसके लिए चंद चीज़ें कैसे रखते हैं पहले, तो पूरी कायनात के लिए सोचिए अल्लाह ने क्या क्या चीज़ें बनाई होंगी, और हर मुल्क के लोगों के लिए उसके मौसम के मुताबिक। उन लोगों की आते उस तरह है, हमारी आते इस तरह है, हमारे मौसम के मुताबिक। हर एक को अल्लाह तबारक व तआला ने जो नेमतें दी, अल्लाह ने अपने कुरान पाक में भी वो नहीं गिनाई, वो गिन ही नहीं सकते। अल्लाह ने कहा मैं तुम्हें गिनाऊंगा तुम थक जाओगे, नहीं गिन सकते तुम। सुबहान अल्लाह। उसके बाद फिर है आयत नंबर हम 81 पढ़ते हैं, वल्लाहु जअल लकुम मिम्मा खलक़ ज़िलालन व जअल लकुम मिनल जिबाली, और अल्लाह ने अपनी पैदाइश की हुई चीज़ों से तुम्हारे लिए साए पैदा कर दिए। जिन लोगों को खैमे मुयस्सर नहीं वो दरख्तों के नीचे ठहर जाएं, और पहाड़ों में पनाह लेने के लिए जगह बना दी, और लिबास पैदा कर दिया कि गर्मी से बचाता है। और इस तरह अपनी नेमतें पूरी तरह बख्श रहा है ताकि इसके आगे झुक जाओ। फिर अगर लोग इससे भी एराज करें तो तुम्हारे ज़िम्मे जो कुछ है वो सिर्फ यही है कि साफ साफ पैगाम हाथ पहुंचा दो। ये अल्लाह की नेमतें पहचानते हैं, फिर उनसे इनकार करते हैं, और अक्सर ऐसे हैं जिन्हें सच्चाई से कत्तन इनकार है। और जिस दिन हम हर उम्मत में से एक गवाही देने वाला यानी हर उम्मत का रसूल उठाकर खड़ा करेंगे, फिर काफिरों को इजाज़त न दी जाएगी कि वो ज़बानें खोलें, ना ही इनसे कहा जाएगा कि तौबा करें। और जिन लोगों ने जुल्म किया है जब वो अज़ाब अपने सामने देखेंगे तो ऐसा हरगिज़ ना होगा कि इन पर अज़ाब हल्का कर दिया जाए, ना ही इन्हें मोहलत दी जाएगी। और जिन लोगों ने अल्लाह के साथ शरीक ठहराए हैं जब अपने बनाए हुए शरीकों को देखेंगे तो पुकार उठेंगे कि ऐ परवरदिगार ये है हमारे शरीक जिन्हें हम तेरे सिवा पुकारते थे। इस पर वो इनकी तरफ अपना जवाब भेजेंगे कि नहीं तुम सरासर झूठे हो। व अलकाउ इलल्लाहि यौमा इज़िन, और इस दिन सब अल्लाह के आगे सर अताज झुका देंगे, और वो सारी इफ्तरा पर्दाजियाँ इनसे खो जाएंगी जो वो किया करते थे। और जिन लोगों ने कहा अल्लाज़ीना कफ़रू वसद्दू अन सबीलिल्लाहि, जिन लोगों ने कुफ्र किया और लोगों को अल्लाह की राह से रोका, तो इनकी शरारतों की पदाश में हमने इनके अजाब पर एक अजाब बढ़ा दिया है, और एक अजाब कुफ्र का, दूसरा हक से रोकने का। और वो अजाब आने वाला दिन के जब हम हर उम्मत में से एक गवाह खड़ा करेंगे जो उन्हीं में से होगा, वो बतलाएगा कि मैंने किस तरह अल्लाह का पैगाम पे पहुंचाया, और तुझे इन लोगों के लिए गवाह बनाएंगे। हमने तुझ पर अल किताब नाज़िल की तमाम बातें करने के लिए, और इसलिए कि मुसलमानों के लिए रहनुमाई और रहमत और खुशखबरी हो। अल्लाह अकबर। और अल्लाह हुक्म देता है कि इंसाफ करो, भलाई करो, और कराबदारों के साथ नेक सलूक करो, और तुम्हें रोकता है बेहयाई की बातों से, हर तरह की बुराई से और जुल्म ज़्यादती के कामों से। वो तुम्हें नसीहत करता है ताकि नसीहत पकड़ो, और जब तुम आपस में कौलो करार करो तो समझ लो कि ये अल्लाह के नज़दीक अहद हो गया, और चाहिए कि अल्लाह का अहद पूरा करो, और ऐसा ना करो कि कस्में पक्की करने के बाद इन्हें तोड़ दो, हालांकि तुम अल्लाह को अपने और ऊपर निगहबान बना ठहरा चुके हो, यानी उसके नाम की कस्में खाकर इसे शाहिद करार दे चुके हो। यकीन करो कि तुम जो कुछ करते हो अल्लाह से पोशीदा नहीं है। देखिए ना, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसलिए कहा कि मुनाफिक जो है ना उसकी 3 निशानियां हैं। जब बात करता है तो झूठ बोलता है, और जब वादा करता है तो वादा खिलाफी करता है, जब अमानत रखी जाए उसके पास तो उसमें खयानत करता है। तो यही बात अल्लाह देखिए इस आयत में भी कह रहे हैं कि जो अल्लाह के बंदे हैं वो ऐसे नहीं है, किसी से वादा किया पूरा करो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से किसी ने वादा किया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फलां जगह आकर ना तो आप भी उतनी जगह ज़रा चल के आ जाए, मैं भी इधर से फासला ज़्यादा होगा वल्लाहु आलम। तो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पहुँच गए अपनी जगह, तो लेकिन वो बंदा नहीं आया, तो बहुत देर तक खड़े रह, कहते दूसरा दिन हो गया। वो फिर बंदे को याद आया और वो भागता हुआ आया कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मैं तो भूल गया था। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने वादे पे वहाँ खड़े हैं कि उसने मेरे से वादा किया, उसने आना है। सुभान अल्लाह। हम इनके करीब भी नहीं हो सकते, लेकिन कोशिश करें कि हम भी दूसरों से वादा ना करें अगर नहीं कर सकते पूरा, और अगर किया है तो फिर उसको पूरा करो, चाहे वो छोटा वादा हो चाहे वो बड़ा वादा हो। अल्लाह अकबर। और देखो आयत नंबर 92, और तुम्हारी मिसाल उस औरत की सी न हो जाए जिसने बड़ी मेहनत से सूत काटा फिर तोड़कर टुकड़े टुकड़े कर दिया। तुम आपस के मामला में अपनी कस्मों को मकरूफ फसाद का जरिया बनाते हो, और इसलिए कि एक गिरोह दूसरे गिरोह से बढ़ चढ़ गया है, और अल्लाह इस मामले में तुम्हारी आजमाइश करता है। जिन बातों में से तुम्हारे इख्तलाफात हैं वो क़यामत के दिन तुम पर आश्कारा कर देगा, यानी लड़ो झगड़ो नहीं, अल्लाह आश्कारा कर देगा। अल्लाह पे छोड़ दो जो बात समझ नहीं आती। अब देखिए अल्लाह ने कितनी प्यारी मिसाल दी है कि उस औरत की तरह ना बन जाना जो पूरा दिन लगा के ना सूत काती, तो लेकिन शाम को गड़बड़ खुद ही कर देती है, अपनी मेहनत को खुद ही ज़ाया करती है, और